بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے محترم اسلامی بھائیوں اور بہنوں آج کا یہ بیان ہر اس مسلمان کے لیے بہت ضروری ہے جو رات کو بستر پر لیٹ کر درود شریف تسبیح ذکر یا دعائیں پڑھتا ہے کیا بستر پر لیٹ کر ذکر کرنا درست ہے کیا اس میں ثواب ملتا ہے یا یہ بے عدبی کے زمرے میں آتا ہے اور یہ سب سے ہاں اور سب سے اہم سوال اس بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم علی کا فرمان کیا ہے آئیے آج ہم قرآن حدیث اور بزرگان دین کے اقوال کی روشنی میں اس موضوع کو مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کریں گے ذکر کی اہمیت میرے بھائیو ذکر اللہ تعالیٰ کی وہ عبادت ہے جس کے بارے میں قرآن مجید میں بار بار فرمایا گیا خبردار اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون ملتا ہے یادینہ منزکر اللہ ذکر کثیر اے ایمان والو اللہ کو بہت یاد کرو یا الذین آمنو اے ایمان والو اس آیت میں ایمان والوں کو کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کی تعلیم دی گئی ہے ذکر میں کلمہ طیبہ کا ورد کرنا اللہ تعالیٰ کی حمد اور بڑائی بیان کرنا وغیرہ داخل ہے اور کثرت کے ساتھ ذکر کرنے سے ایک مراد یہ ہے کہ صبح ہو یا شام سردی ہو یا گرمی تمام اوقات میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو یوں ہی تم خشکی میں ہو یا سمندر میں ہموار زمین پر ہو یا پہاڑوں پر تمام جگہوں میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو اسی طرح تم مسافر ہو یا نہ ہو تندرست ہو یا بیمار ہو لوگوں کے سامنے ہو یا تنہائی میں ہو کھڑے ہو بیٹھے ہو یا کروٹ کے بل لیٹے ہو ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو عبادت میں اخلاص کے ذریعے عبادت قبول ہونے کی اور عبادت کی توفیق ملنے کی دعا کر کے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو گناہوں سے بعض آ کر اور ان سے توبہ و استغفار کر کے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر کر کے اور مصیبت پر صبر کر کے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو روح البیان صورت الاحزاب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے تین فضائل کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے فضائل اسی صورت کی آیت نمبر پینتیس کی تفسیر میں ذکر ہوئے اور یہاں آیت کی مناسبت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے فضائل پر تین احادیث ملاحظہ ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے فضائل بھی معلوم ہوں اور اس میں رغبت بھی پیدا ہو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی شخص کا کوئی عمل ایسا نہیں جو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے زیادہ اس کے حق میں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نجات دلانے والا ہو لوگوں نے عرض کی کیا اللہ وجلّہ کی رحمیں جہاد بھی نہیں ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کی رحمیں جہاد بھی ذکر کے مقابلے میں زیادہ نجات کا باعث نہیں بلکہ یہ کہ مجاہد اپنی تلوار سے خدا کے دشمنوں پر اس قدر وار کرے کہ تلوار ٹوٹ جائے الدعوات الكبیر باب ما جاء فی فضل الدعا و والذکر حدیث نمبر انیس نمبر دو حضرت ابو دردار رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا میں تمہیں ایسے بہترین اعمال نہ بتا دوں جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت ستھرے اور تمہارے درجے بہت بلند کرنے والے اور تمہارے لیے سونا چاندی خیرات کرنے سے بہتر ہوں اور تمہارے لیے اس سے بھی بہتر ہو کہ تم دشمن سے جہاد کر کے ان کی گردنیں مارو اور وہ تمہیں شہید کرے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کی یا جی ہاں ارشاد فرمایا وہ عمل اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے ترمزی شریف کتاب الدعوات عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باب منہو حدیث نمبر تین ہزار تین سو اٹھاسی آئیے تیسری حدیث سماعت کیجئے حضرت معاز رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا مجاہدین میں سے کون اجر و ثواب میں سب سے بڑھ کر ہے ارشاد فرمایا ان میں سے جو سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے والا ہو اس نے عرض کی روزہ رکھنے والوں میں سے کس کا اجر سب سے زیادہ ہے ارشاد فرمایا ان میں سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرنے والوں کا پھر وہ نماز پڑھنے والوں زکاة دینے والوں حج کرنے والوں اور صدقہ دینے والوں کے بارے میں پوچھتے رہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی ارشاد فرماتے رہے کہ ان میں سے اللہ تعالیٰ کو زیادہ یاد کرنے والے کا اجر سب سے زیادہ ہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ اے ابو حفظ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے والے سب بھلائی لے گئے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں وہ بھلائی لے گئے مسند احمد مسند المیکی حدیث معاذ بن انس الجہنی رضی اللہ عنہ حدیث نمبر ہے پندرہ ہزار چھ سو چودہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت اور ہر حال میں اپنا ذکر کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے آمین اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کی چالیس برکات احدیث میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کی بہت سی دینی اور دنیاوی برکات بیان کی گئی ہیں یوں ہی علمائی کرام نے بھی اپنی کتابوں میں اس کی بہت سی برکات بیان کی ہیں یہاں ان میں سے چالیس برکات ملاحظہ ہوں نمبر ایک اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا اس کی رضا حاصل کرنے کا ذریعہ ہے نمبر دو اس کی اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے نمبر تین معرفتِ الہی کے دروازے کھلتے ہیں نمبر چار ذکر کرنے والے کو اللہ تعالیٰ یاد فرماتا ہے نمبر پانچ یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نجات دلاتا ہے نمبر چھے بندے اور جہنم کے درمیان آڑ ہے نمبر سات ذکر کرنے والا قیامت کے دن کی حسرت سے محفوظ ہو جاتا ہے نمبر آٹھ یہ خود بھی سعادت مند ہوتا ہے اور اس کے ساتھ بیٹھنے والا بھی سعادت سے سرفراز ہوتا ہے نمبر نو کثرت سے ذکر کرنا بدبختی سے امان ہے نمبر دس کثرت سے ذکر کرنے والے بندے کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں افضل اور عرفہ درجہ نصیب ہوگا نمبر گیارہ سکینہ نازل ہونے اور رحمت چھا جانے کا سبب ہے نمبر بارہ گناہوں اور خطاؤں کو مٹاتا ہے نمبر تیرہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کی برکت سے بندے کا نفس شیطان سے محفوظ رہتا اور شیطان اس سے دور بھاگتا ہے نمبر چودہ غیبت چغلی جھوٹ اور فوحش کلامی سے زبان محفوظ رہتی ہے نمبر پندرہ ذکر اللہ پر مشتمل کلام بندے کے حق میں مفید ہے نمبر سولہ ذکر دنیا میں قبر میں اور حشر میں ذکر کرنے والے کے لیے نور ہوگا نمبر سترہ یہ دل سے غم اور حزن کو زائل کر دیتا ہے نمبر اٹھارہ دل کے لیے فرحت اور سرور کا باعث ہے نمبر انیس دل کی حیات کا سبب ہے بیس دل اور بدن کو مضبوط کرتا ہے نمبر اکیس چہرے اور دل کو منور کرتا ہے بائیس دل اور روح کی غذا ہے تیس دل کا زنگ دور کرتا ہے چوبیس دل کی سختی ختم کر دیتا ہے پچیس بیمار دلوں کے لیے شفا کا باعث ہے چھبیس ذکر کرنے والا زندہ کی طرح ہے اور نہ کرنے والا مردہ کی طرح ہے نمبر ستائیس ذکر آسان اور افضل عبادت ہے اٹھائیس ذکر کرنے سے اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر مدد ملتی ہے انتیس مشکلات آسان ہوتی اور تنگیاں دور ہوتی ہیں تیس فرشتے ذکر کرنے والے کے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں اکتیس ذکر کی مجلسیں فرشتوں کی مجلسیں ہیں بتیس اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کے سامنے ذکر کرنے والوں کے ذریعے مباحات فرماتا ہے تینتیس کثرت سے ذکر کرنے والا منافق نہیں ہو سکتا چونتیس بندے کے بندوں کے دل سے مخلوق کا خوف نکال دیتا ہے پینتیس ذکر شکر کی بنیاد ہے چھتیس ذکر کرنا رزق ملنے کا سبب ہے سینتیس ذکر میں مشغول رہنے والا مانگنے والوں سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی عطا پاتا ہے اٹھتیس کثرت سے ذکر کرنا فلاح و کامیابی کا سبب ہے انتالیس ہمیشہ ذکر کرنے والا جنت میں داخل ہوگا چالیس ذکر کے حلقے دنیا میں جنت کے باغات ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت سے اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس کی برکتیں نصیب فرمائے آمین ذکر صرف مسجد میں نہیں بلکہ ہر حالت میں کیا جا سکتا ہے چلتے ہوئے بیٹھے ہوئے لیٹے ہوئے لیکن شرط ہے ادب دل کی حاضری بستر پر لیٹ کر ذکر کرنا قرآن کی روشنی میں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے اللہ یز اللہ قیامم و اعدم و علا عمران ترجمہ وہ لوگ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے اور اپنے پہلوؤں کے بل لیٹے ہوئے یہ آیت واضح دلیل ہے کہ لیٹ کر ذکر کرنا جائز ہے لیکن یاد رکھیں جائز اور افضل میں فرق ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان اصل موضوع اب آتے ہیں اصل نکتہ کی طرف جو ہر اس شخص کو سننا چاہیے جو بستر پر لیٹ کر درود یا تسبیح وغیرہ پڑھتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں قام النبی صلی اللہ علیہ وسلم یذکر یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال میں اللہ کا ذکر فرماتے تھے لیکن ایک اور اہم روایت میں آتا ہے جو شخص اللہ کا ذکر کرے اور اس کا دل غافل ہو تو وہ ذکر اس کے خلاف حجت بن جاتا ہے اصل مسئلہ لیٹنا نہیں غفلت ہے اگر بستر پر لیٹ کر ذکر کیا جائے لیکن زبان چل رہی ہو اور دل دنیا میں ہو تو وہ ذکر مکمل فائدہ نہیں دیتا درود شریف کا ادب میرے بھائیو درود شریف کوئی عام کلمہ نہیں ہے یہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ ہے بزرگان دین فرماتے ہیں درود پڑھتے وقت دل میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تصور ہونا چاہیے اگر کوئی شخص بستر پر لیٹ کر غفلت لا پروائی یا سستی کے عالم میں درود پڑھے تو یہ ادب کے خلاف ہے لیکن اگر نیت صاف ہو دل حاضر ہو نیند نہ آ رہی ہو تو لیٹ کر درود پڑھنا گناہ نہیں سونے سے پہلے کا مسنون عمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سونے کا طریقہ سن لیجی دائیں کروٹ لیتے ہاتھ گال کے نیچے رکھتے یہ دعائیں پڑھتے سورہ ہو اللہ حد تین بار قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس اور تینتیس بار سبحان اللہ تینتیس بار الحمدللہ چونتیس بار اللہ اکبر یہ سب لیٹ کر پڑا جاتا تھا اس سے ثابت ہوا کہ لیٹ کر ذکر سنت سے ثابت ہے کن لوگوں کو یہ بات سننی چاہیے یہ بات خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جو موبائل دیکھتے ہوئے درود پڑھتے ہیں جو لیٹے لیٹے گپ شپ میں تصویح پڑھتے ہیں جن کا دل ذکر میں نہیں ہوتا ایسے لوگوں کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام ہے اللہ تمہاری صورتوں کو نہیں بلکہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے جی ہاں بستر پر لیٹ کر درود پاک اور تسبیح پڑھنا جائز ہے بلکہ یہ افضل عمل ہے کیونکہ یہ اللہ کا ذکر ہے اور اس سے غفلت دور ہوتی ہے بس یہ احتیاط ضروری ہے کہ بستر پاک ہو پاؤں سمیٹ لیے جائیں اور اگر لحاف اوڑھ کر پڑ رہے ہیں تو منہ باہر ہو اور نیند کے غلبے سے بچنے کے لیے یا تو اٹھ کر پڑ لیں یا ذکر موقوف کر دیں احادیث کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی لیٹ کر اللہ کا ذکر نہ کرے وہ غفلت میں رہتا ہے اس لیے سونے سے پہلے ذکر کرنا نیکی ہے ضروری آداب پاکی یعنی بستر پاک ہونا ضروری ہے ادب یعنی پاؤں سمیٹ کر بیٹھیں اور اگر لحاف ہے تو منہ باہر نکال لیں غفلت سے بچاؤ اگر پڑھتے ہوئے نیند آ جائے تو یا اٹھ کر مکمل کریں یا تو اٹھ کر مکمل کریں یا اسے چھوڑ دیں تاکہ بے ادبی نہ ہو فوائد یہ عمل سونا بھی عبادت بنا دیتا ہے یہ دل کو اللہ رب العلمین جل جلالہو کے قریب کرتا ہے اور غفلت سے بچاتا ہے مختصر یہ کہ بستر پر لیٹ کر ذکر و درود پڑھنا سنت نبوی کے مطابق ایک بہترین عمل ہے جس سے دنیا و آخرت میں فائدہ ہوتا ہے لیٹ کر تلاوت قرآن کریم ذکر و اذکار کرنے اور تصویحات پڑھنے میں حرج نہیں البتہ لیٹ کر پڑھنے میں ادب کا تقاضا یہ ہے کہ پاؤں سمیٹ لیے جائیں اور اگر لحاف اوڑا ہو تو منھ لحاف سے باہر نکال لیا جائے اور اس بات کا خیال ضرور رکھیں کہ بستر پاک ہو نوٹ بعض اوقات لیٹ کر کچھ پڑھتے ہوئے نیند کا غلبہ ہو جاتا ہے اس صورت میں یا تو اٹھ کر اوراد و وظائف و تلاوت قرآن کو مکمل کر لیا جائے یا پھر انہیں موقوف کر دیا جائے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پڑھنا کچھ اور چاہتے ہوں اور زبان سے کچھ اور نکل جائے واللہ عز و, جل و رسولہ صل اللہ علم و اضاء وجلّہ و رسول عالم صلی اللہ تعالی علیہ و عالیہ و بارک و بہترین طریقہ کیا ہے اگر طاقت ہو تو بیٹھ کر ذکر کریں قبلہ رخ ہو جائیں اگر تھکن ہو دائیں کروٹ لیٹ کر ذکر کریں لیکن بے دلی مذاق بے ادبی سے بچیں میرے محترم بھائیوں اور بہنوں اللہ کے ذکر کا دروازہ بہت وسیع ہے لیکن ادب کے بغیر کوئی عبادت قبول نہیں آج کے بعد عہد کریں ذکر بھی کریں گے ادب بھی رکھیں گے دل کو بھی حاضر رکھیں گے اللہ ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب والا ذکر نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین محترم ناظرین اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک کیجئے شیئر ضرور کیجئے ثواب کی نیت سے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کومنٹ باکس میں اللہ پاک جل جلالہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا شکریہ اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ